السلام علیکم ناظرین، یہ ایک پٹھان کی نسوار کی جو وہ ڈبہ ہوتا ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت، یہ سارے انہوں نے نسوار جو ہے نا کھائے اور پھر یہاں پہ ڈالے، دیکھو آپ ایک نہیں دو نہیں ہزاروں کی تعداد میں، اور یہ تھوڑا سا یونیک چیز لگا مجھے، اس لیے میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا اس کو، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ہاں یہ سارے، یہ پتہ نہیں کہ دو دن کے، تین دن کے، چار دن کے، پر یہ ڈبہ جو ہے کبھی کبھار یہ میرا دوست کہہ رہے کہ بھر جاتا ہے بالکل، تو آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت۔